अस्सलामुअलैकुम। नई वीडियो में खुशामदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। इजराइल और ईरान की जंग में पाकिस्तान कूद पड़ा। ईरान के जो फ़ज़ाइया के सरबराह हैं वो इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 खरीदने का ऐलान, साथ ही अमेरिका ने पाकिस्तान पर ख़तरनाक तरीन पाबंदियों का ऐलान कर दिया। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि ईरान आयरन डोम जैसा कौन सा सिस्टम बनाने वाला है। वीडियो में आगे चलकर बात करेंगे। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन करामी, इजराइल और ईरान की जो जंग है इस वक्त शिद्दत तक पहुंच चुकी है। पहले ईरान ने 1 अक्टूबर 2024 को इजराइल पर यके बाद दीगरे 180 से लेकर 200 मिसाइल जो है वो फायर किए हैं। और उसके बाद जो इजराइल ने इसी हफ्ते ईरान पर जो ताबड़तोड़ बमबारी की है, 140 जंगी तैयारे ड्रोन्स से जो हमला किया है, उस पर ईरान जो है वो शदीद गुस्से में है और ईरान अपने नए जंगी तैयारों की तरफ देख रहा है कि किस मुल्क से कौन सा तैयारा खरीदना चाहिए। इस सिलसिले में जो ईरान फ़ज़ाइया के कमांडर हैं ब्रिगेडियर जनरल हमीद वाहिदी इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जो है वो लेने वाले हैं। ये आपको न्यूज़ डिफेंस सिक्योरिटी एशिया की तरफ से आपके सामने रखने जा रहा हूँ। कई अरब ज़राए ब्लॉग ने रिपोर्ट किया है कि ईरानी फ़ज़ाइया के सरबराह के दौरे का बुनियादी मकसद पाकिस्तानी थंडर JF-17 की खरीद फरोख्त है और कहा जा रहा है कि इस वक्त वो पाकिस्तान में है। दोनों हमसाया ममालिक के दरमियान दिफाई ताल्लुकात को एक मजबूत बनाने के लिए आला फ़ौजी हकाम के वफद की क़ियादत भी कर रहे हैं। अपने दौरे के दौरान वाहिदी से तवक्को है कि वो इंडस शील्ड 2024 फ़ज़ाई मशक़ का मुशाहिदा करेंगे। इस्लामाबाद में अपने पाकिस्तानी हम मनसब एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर से मुलाकात भी करेंगे। कई अरब ज़राए ब्लॉग ने रिपोर्ट किया है कि ईरानी फ़ज़ाइया के सरबराह के दौरे का बुनियादी मकसद पाकिस्तान और चीनी थंडर इलाका तैयारों के असूल JF-17 मुश्तरका तौर पर तैयार करदा के बारे में बातचीत का आगाज़ है और चिंगडू एयर पाकिस्तान और नेटिकल कम्प्लेक्स के ताउन की पैदावार है। और कहा जा रहा है कि इसमें खासी दिलचस्पी ले रहा है ईरान, और ईरान ने जदीद किस्म की दिलचस्पी ज़ाहिर की और कहा है कि जो 5वीं नस्ल की जदीद लड़ाका टेक्नोलॉजी है वो भी हम जल्द पाकिस्तान से ख़रीदने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा बीजिंग की जानिब से इनकी फराहमी में हिचकिचाहट की वजह से लड़ाका तैयारों की खरीदारी J-10C तेहरान की जानिब से चीनी जो J-10C है वो चीन से लेना चाहते थे, लेकिन पता नहीं चीन ने उनको देने से क्यों इनकार कर दिया। ईरान ने 36 J-10C का आर्डर दिया था, लेकिन चीन उस पर जो उनके मुज़ाकरात हैं और जो इख्तलाफात हैं ईरान और चीन की वो खुलकर सामने आए और ईरान ने वो लेने से साफ इनकार कर दिया। और चीन ने ईरान को कहा है कि वो नकद अदायगी करें, लेकिन ईरान वो नकद अदायगी करने के लिए तैयार नहीं था, जिसकी वजह से उनको जो है वो J-10C जंगी तैयारे वो नहीं मिल सके। इसके अलावा तेहरान अपनी फ़ज़ाइया को जदीद बनाने की कोशिशों को तेज़ कर रहा है, जिसे अक्सर अपनी फ़ौज की सबसे कमज़ोर शाख समझा जाता है, जिसकी वजह से मगरबी इक़्तिसादी बंदियाँ उन पर आयद हैं। और इन बंदियों ने ईरान को जो शाह के दौर हुकूमत में जो 1979 का दौर था उसमें F4, F5 और F14 टॉम कैट जो पुराने साख्ता तैयारे हैं वो अभी तक ईरान के पास वही हैं। ईरान कोई नए तैयारे नया बना सका और ना ही ख़रीद कर सका बंदियों की वजह से। इसलिए कहा जा रहा है कि अब ईरान देख रहा है कि वो पाकिस्तान से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की किस्म ख़रीदे, और उन्होंने कहा है कि हम Su-35 भी जो रूसी साख्ता है उसको ख़रीदने पर भी ज़ोर कर रहे हैं। तो आने वाले दिनों में ये पता चल जाएगा कि ईरान JF-17 थंडर खरीदना चाहता है या फिर वो Su-35 जंगी तैयारे रूस से ख़रीद करता है। तो इस मौके पर अमेरिका ने पाकिस्तान पर शदीद तरीन पाबंदियों का ऐलान कर दिया है, जिससे पाकिस्तान में हलचल मच गई है। अमेरिका ने पाकिस्तान और ईरान के हथियारों के प्रोग्राम से मुंसलिक
2 درجن سے زائد فرموں کو بلیک لسٹ کر دیا ہے۔ امریکہ نے پاکستان، چین، مصر اور متحدہ عرب امارات کی 26 کمپنیوں کو میزائل اور ڈرون کی ترقی اور برآمدی کنٹرول کی خلاف ورزیوں کی حمایت کا حوالہ دیتے ہوئے بلیک لسٹ میں شامل کیا۔ امریکہ نے 2 درجن سے زائد کمپنیوں پر پاکستان اور ایران میں بیلسٹک میزائل اور ڈرون کی تیاری میں معاونت کا الزام لگاتے ہوئے پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ یو ایس بیورو آف انڈسٹری اینڈ سیکیورٹی نے گزشتہ ہفتے اعلان کیا تھا کہ پاکستان، چین، مصر اور متحدہ عرب امارات کی 26 کمپنیوں کو امریکہ قومی سلامتی کے خلاف سمجھی جانے والی سرگرمیوں کی وجہ سے شدید قسم کا بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے، جن میں برآمدی کنٹرول کی خلاف ورزی، ہتھیاروں کی محدود پروگراموں میں مدد کرنا اور روس اور ایران پر پابندیوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پی ایس آئی، جو کہ یو ایس کامرس ڈپارٹمنٹ کی ڈویژن ہے، اس نے کہا ہے کہ ہم 9 پاکستانی اداروں کو ایڈوانس انجینئرنگ ریسرچ آرگنائزیشن کے لیے فرنٹ کمپنیوں کے طور پر کام کرنے پر شامل کر رہے ہیں، جو 2014 میں درج کی گئی تھی، اور انہوں نے کہا ہے کہ 7 دیگر کو پاکستان کی بیلسٹک میزائل میں تعاون کرنے پر شامل کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2022 میں یوکرین پر روس کے حملے کے بعد یو ایس نے اس طرح کی مزید پابندیاں جو ہیں وہ لگانے کا بھی فیصلہ کیا تھا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ کینڈلر نے مزید کہا کہ ایران کا WMD پروگرام، ان کا UAV پروگرام اور پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام جیسے پروگرام امریکہ کی قومی سلامتی کے لیے اہم خطرات باعث ہیں اور ان کی مدد امریکی ٹیکنالوجی سے نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ PAS میں ایکسپورٹ انفورسمنٹ کے اسسٹنٹ سیکرٹری برائے اجلاس میتھیو ایس ایکسلروڈو نے کہا ہے کہ جب ہم پاکستان اور ایران جیسے ممالک پروگراموں کی حمایت کے لیے UAV اور WMD امریکی شکل ترسیل کرنے والی جماعتوں کی نشاندہی کرتے ہیں یا روس کی جنگی کوششوں میں مدد کرتے ہیں تو ہم کارروائی کرتے ہیں۔ آج کی فہرستیں یہ واضح کرتی ہیں کہ جب غیر ملکی جماعتیں ہمارے اسلامی مسائل کی جانچ پڑتال کے حوالے سے ڈٹائی یا طرز عمل میں مدد ہوں گی تو انہیں اس کا سخت ترین نوٹس ہوگا اور سخت ترین پابندیاں ان پر لگائی جائیں گی۔ اس کے علاوہ امریکی محکمہ خارجہ نے اپریل 2024 میں بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں میں ملوث 4 اداروں کے خلاف کارروائی کی اور ان اداروں پر پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کے مواد اور ٹیکنالوجیز فراہم کرنے کا الزام عائد تھا، جس میں طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کی صلاحیت بھی اس میں شامل کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ محکمہ خارجہ نے نوٹ کیا کہ ہدف بنائے گئے کمپنیوں میں سے 3 چین میں ہیں، چوتھی بیلاروس میں اور پاکستان کے پروگرام کو میزائل سے متعلق اشیاء فراہم کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام سے مبینہ طور پر منسلک اداروں پر امریکی بندیوں کے جواب میں پاکستان کی وزارت خارجہ نے خدشات کا اظہار کیا۔ ترجمان ممتاز ہر افروز نے نوٹ کیا کہ اس طرح کی فہرستیں پہلے بھی بغیر کسی ثبوت کے شیئر کی جا چکی ہیں۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ اسلام آباد شفاقی پر مبنی بات چیت کے لیے کھلا ہے، تاہم جائز سیاسی منصوبوں کو برآمدات کی کنٹرول سے غیر منصفانہ طور پر متاثر ہونے سے ڈر سکے۔ ویڈیو کے آخر میں بات کرنے والے ہیں کہ ایران نے بڑا خطرناک میزائل سسٹم آئرن ڈوم کے مقابلے میں تعمیر کر دیا، جس سے کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کی 3 شہید ہے اور اس ایران نے اسرائیل کے آئرن ڈوم کی طرح 360 انٹرسیپشن کے ساتھ زوبین یا ڈیفینس سسٹم جو ہے وہ تعریف کرایا ہے۔ ایران نے حال ہی میں زوبین ایک نیا فضائی دفاعی نظام جو ہے وہ متعارف کرایا ہے اور ملک میں تعینات کر دیا ہے، جو اپنی ملکی سطح پر تیار کردہ جدید ترین فضائی دفاعی ٹیکنالوجی میں سے ایک کی نمائش کرتا ہے۔ ایرانی آئرن ڈوم کے نام سے جانا جاتا ہے اور زوبین کو خاص طور پر کم اونچائی والے فضائی خطرات کی ایک وسیع رینج کا مقابلہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو جدید جنگ میں تیزی سے پھیل چکے ہیں۔ تہران اور دیگر اسٹریٹجک علاقوں کے ارد گرد اس نظام کی تعیناتی کے ساتھ ایران کا مقصد ڈرونز، جنگی ساز و سامان، کروز میزائل، توپ خانے، گولے، کم پرواز والے علاقہ طیارے اور ہیلی کاپٹر سے خطرات کے بارے میں اپنے دفاع کو مضبوط بنانا ہے۔ یہ نیا نظام بڑھتی ہوئی کشیدگی اور ممکنہ فضائی تیراندازی کے درمیان خود انحصار کر کے فضائی دفاعی ٹیکنالوجی کے لیے ایران کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔
زبین ایئر ڈیفینس سسٹم ایران کا نیا 360 ڈگری انٹرسپٹر کم اونچائی والے خطرات سے فراہم کرتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جس کی صلاحیت کو اسرائیل کے آئرن ڈوم سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے۔ تو اس وقت اتنا ہی، مزید ویڈیو سے تقریبات